अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू दी माय चैनल, वेलकम बैक टू दी एम्पावर्ड मॉम ऑफ मिन्हा। तो गाइस आप सोच रहे होंगे कि ये कौन सी मस्जिद है। तो ये मस्जिद कुबा है जिसकी मैंने पिक्चर्स रखी हैं, हम वहीं पे जा रहे हैं और आज मैं इस मस्जिद के बारे में आपको बताऊंगी डिटेल में। और अगर आप जानना चाहते हैं कि मस्जिद कुबा की असली फ़जीलत क्या है, वो इसलिए नहीं है कि वो इस्लाम की पहली मस्जिद है, वो एक तारीख़ी बात है। उसका पस मंज़र क्या था, उसके लिए आपको ये वीडियो पूरी देखनी होगी जिसे आप सही से समझ सकें। एक जो गलतुल आम है वो ये है कि मदीना वाले कहते थे कि मक्का में उम्रा करते हैं और मदीना में ऐसे नहीं है, तो ये बिल्कुल गलत बात है मस्जिद कुबा की फ़जीलत के बारे में। तो वो मैं अभी आपको बताने जा रही हूँ। उम्रे के हवाले से जो हदीस शरीफ है वो बिल्कुल सही है मस्जिद कुबा के बारे में। बाकी जो उसका पस मंज़र है, जो उसका ये बताया जाता है, तो वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और इसका पूरा जो भी किस्सा है वो कुरान पाक में मज़कूर है। और आगे चल के मैं आपको इस मस्जिद के बारे में बताने जा रही हूँ और साथ ही साथ सहाबी के घरों के बारे में भी आपको मैं बताऊँगी और करेक्ट मालूमात बताऊँगी इंशाल्लाह। तो आज हम आए हैं मस्जिद कुबा और आज हफ्ते का दिन है और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक यही है कि वो हफ्ते के दिन आते थे नमाज अदा करने मस्जिद कुबा में। तो हम अभी मौजूद हैं मस्जिद कुबा में और जहाँ पर हम खड़े हैं यहाँ पर घर हुआ करते थे जब हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके आए थे, जिनका नाम था बनी आमिर बिन औफ। उन्होंने ही सबसे पहले हुज़ूर पाक का इस्तकबाल किया था और सब अहले मदीना भी शामिल थे, लेकिन आपने यहाँ पे सबसे पहले क़ियाम फरमाया। और कुबा का इलाका मदीना मुनव्वरा से बाहर था और हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर हफ्ते को आते थे और यहाँ पर नमाज अदा करते थे और बनी आमिर बिन औफ से मिलते। और जो बनी गारम बिन औफ थे वो बनी आमिर बिन औफ के चाचाजाद थे, मतलब कबीला सारा एक ही था, सभी औफ की औलाद थे। बनी गरम को एक किस्म का हसद हो गया कि बनी आमिर की जो फ़जीलत है वो बढ़ गई है हमसे भी ज़्यादा, तो उन्होंने अपने ही घरों में मस्जिद एक तामीर कर ली। लेकिन उनका जो निफाक था वो अक्सर लोगों को मालूम था, जिसकी वजह से कोई भी उनके मस्जिद में नमाज अदा करने के लिए नहीं जाते थे। और उन्हीं में से था एक आदमी अबू आमिर अल राहिब। जब हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का फ़तह करने के बाद मुसलमानों को ग़ज़वा हुनैन में भी कामयाबी मिली, तो अबू आमिर बिन अल राहिब जो है यहाँ से भाग गया, क्योंकि हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया हुआ था कि वो फासिद है। तो उसने पैगाम पहुंचाया बनी गरम और दूसरे जो मुनाफिक थे उनको कि मैं शाम जा रहा हूँ कैसर रूम की मदद लेकर, मैं जो है जंग की तैयारी कर रहा हूँ और आप उनकी जंग का प्रोग्राम बना ले और तैयारी कर ले। और उन्होंने मुसलमानों को घेरने के लिए ताकि उनकी मस्जिद में आएँ और नमाज़ पढ़ें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ पैगाम पहुँचाया कि या रसूलल्लाह, हमने मस्जिद तामीर की है बारिशों से बचने के लिए, सर्दी की रातों से बचने के लिए, और हमारे जो मरीज़ हैं उनको बाजुमात नमाज अदा करने के लिए घरों के साथ ही मस्जिद बनाई है, ताकि मस्जिद आमिर बिन औफ जो कि हमें दूर पड़ती है हम वहाँ ना जाएं। तो हमने मस्जिद तामीर की है और आप तशरीफ़ लाएं और हमारी बरकत के लिए दुआ करें और उस मस्जिद में जो है नमाज़ पढ़ाएं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुदा की कुदरत ये थी कि आप तभी तैयारी कर रहे थे ग़ज़वा तबूक की, जिसकी तरफ अबू आमिर गया हुआ था मदद लेने के लिए रोम से। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इस वक्त ग़ज़वा तबूक की तैयारी में मसरूफ़ हूँ, लेकिन इंशाल्लाह जब ग़ज़वा तबूक से लौटूंगा तो आपकी मस्जिद में ज़रूर नमाज अदा करवाऊंगा। अल्लाह की कुदरत ये है कि ग़ज़वा तबूक में कोई भी वार नहीं हुई, क्योंकि रोमी लश्कर बिल्कुल आया ही नहीं। हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फातिहा ही लौटे और अबू आमिर अल राहिब वापस नहीं लौटे, क्योंकि एक किस्म की रोम को जो है शिकस्त मिल चुकी थी। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फिर बनी गरम बिन औफ पहुँचे, तो
تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، جیسے کہ آپ نے وعدہ کیا تھا کہ جیسے ہی آپ غزوہ تابوک سے لوٹیں گے اور آپ نماز ادا کریں گے، اور یہیں پر سامنے اونٹنی بیٹھی تھی، اور یہ وہی بنا ہوا ہے، اسی زمانے کا بنا ہوا ہے، سامنے جو تعمیر کیا ہوا ہے مسجد جب تعمیر ہوئی تھی، یہی بنیاد تھی اور یہیں پر تھی۔ جی، تو ہم بات کر رہے تھے منافقین کی اور جو آیات نازل ہوئی تھی ان کی۔ قرآن شریف میں جو آیات اتری تھی اس میں یہ تھا کہ جن لوگوں نے مسجد بنائی ہے نقصان کے لیے اور مسلمانوں کے بیچ میں تفریق ڈالنے کے لیے اور کفر کے لیے اور گھاٹ لگائے بیٹھے ہیں، وہ جو اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ دشمنی کی ہے، جنگ کی ہے، اور وہ لوگ قسم کھائیں گے کہ ہم نے تو اچھی نیت سے مسجد بنائی ہے، لیکن اللہ پاک گواہی دے رہا ہے کہ یہ جھوٹے ہیں اور یہ لوگ جھوٹ بول رہے ہیں۔ اور اس پہ وحشی تھا جس نے حضرت حمزہ کو شہید کیا تھا، مکہ فتح کے بعد مسلمان ہو گیا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وحشی اور اس کے ساتھ جو اور لوگ تھے ان کو کہا کہ جاؤ اور اس مسجد کو جلا دو، جو کہ مسجد بنو گرم بن عوف کی تھی، نام مسجد الدرار تھا، اور اللہ نے آگے فرمایا کہ خبردار وہاں پہ نماز نہیں پڑھنا۔ اب 3 جگہوں میں اسلام میں ہم نماز نہیں پڑھ سکتے جو اسلام میں منع ہے، ایک تو قبرستان میں، دوسرا جو ہے وہ واش روم، اور جانور جہاں ہوتے جانوروں کی حرام گاہ۔ ان 3 جگہوں پہ اسلام میں نماز پڑھنا ناجائز ہے۔ اور چوتھی جگہ جو ہے وہ مسجد الدرار تھی، جہاں پر اللہ پاک نے سختی سے منع کیا تھا کہ خبردار کہ وہاں پہ نماز نہ پڑھیں۔ وہ مسجد قباء نہیں، وہ مسجد الدرار ہے جو کہ یہاں سے تھوڑی آگے تھی۔ تو اللہ نے فرمایا کہ آپ کے لیے حق ہے کہ آپ اس مسجد میں نماز پڑھیں جو کہ آپ کے لیے پہلے دن سے اللہ کی رضا سے بنی ہوئی ہے، مطلب کہ مسجد قباء۔ یہاں تک تو بات ٹھیک تھی، لیکن آگے جو اللہ پاک نے کہا وہ ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کافی حیرت والی بات تھی کہ وہاں پر ایسے لوگ رہتے ہیں جو صفائی پسند ہیں، اور اللہ پاک بھی صفائی والے لوگوں کو ہی پسند کرتا ہے۔ تو اس پہ ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل قباء کو جمع کیا اور پوچھا کہ آپ لوگوں نے کون سا نیا کام شروع کیا ہے۔ اس پہ ایک صحابی نے اٹھا اور جواب دیا کہ یا رسول اللہ، ہم نے پتھر کی جگہ پانی کا استعمال کرنا شروع کیا ہے۔ تو یہ جو بات آپ کو سننے میں آتی ہے نا کہ مدینہ والے کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ، ہمارے لیے عمرہ نہیں اور مکہ والوں کے لیے عمرہ ہے، ایسا نہیں ہے۔ اس کی اصل بات یہ تھی کہ تو جب اللہ پاک نے تعریف کی ان کی قرآن شریف میں، اور اس پہ ہمارے حضور پاک نے فرمایا کہ جو آدمی گھر سے تراحت کر کے آئے اور وہ یہاں آ کر 2 رکعت نفل نماز پڑھے، اس کے لیے عمرے کے برابر ثواب ہے۔ اور ان کی جو صفائی کی بات تھی وہ یہ تھی کہ انہوں نے پتھر کی جگہ پانی کا استعمال کرنا شروع کیا، مطلب مدینہ والوں سے پہلے قباء والوں نے پانی سے استنجا کرنا شروع کیا تھا، اہل قباء نے۔ اللہ پاک کو اتنی یہ بات پسند آئی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان کیا کہ جو بھی یہاں پر نفل نماز پڑھنے آئے گا اس کو عمرے جتنا ثواب ملے گا۔ سبحان اللہ۔ تو جو معلومات ہے وہ اس طریقے سے ہے، اور یہی ہے اصل فضیلت مسجد قباء کی اور اس کا پس منظر۔ تو امید کرتی ہوں میں نے صحیح سے سمجھایا ہوگا مسجد قباء کی فضیلت اور اس کا پس منظر۔ تو آئیے آگے میں آپ کو یہ جگہ دکھاتی ہوں جہاں پر ہمارے حضور پاک تشریف لاتے تھے تو کہاں پہ بیٹھتے تھے۔ تو یہیں پر ایک باغ ہوتا تھا سامنے ہی، جہاں پہ کنواں بھی ہوتا تھا، یہیں پر آپ قیام فرماتے تھے، اور یہیں پر ہی سامنے گھر ہوا کرتے تھے جہاں پر آپ پہلی دفعہ آ کر قیام کیا تھا کچھ دن، اور اس کے بعد اور سامنے جو آپ کو عمارتیں اور باغ نظر آ رہا ہے، یہیں پر پہلی دفعہ مدینہ والوں نے اور قباء کے لوگوں نے یہیں پر استقبال کیا تھا ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور اس کے پیچھے ہی وہ کنواں تھا جہاں پر آپ نے وہاں کا پانی پیا تھا۔ اس کنویں کے بارے میں بھی میں ویڈیو بناؤں گی انشاءاللہ۔ تو یہ سامنے جو عمارتیں بنی ہوئی ہے سفید کلر میں، یہاں پہ بھی ہمارے حضور پاک نے کچھ دن قیام کیا تھا، اور ساتھ میں یہ جو جگہ آپ کو نظر آ رہی ہے جو کہ
جنگ بدر میں شہید ہوئے تھے تو ان کا گھر یہاں پہ تھا، تو یہاں پر بھی ہمارے حضور پاک نے قیام کیا تھا۔ تو آج کی ہماری معلومات مسجد قباء کی یہی تھی۔ امید کرتی ہوں آپ کو ولاگ اچھا لگا ہوگا۔ اچھا لگا ہے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ امپاورڈ موم آف منہا، اینڈ تھینکس فار واچنگ، کیپ سپورٹنگ، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔